اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم دوستو, دیسی ہیلتھ ٹی وی میں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید. دوستو آج آپ کی خدمت میں بہت ہی ایک زبردست رنگ گورا کرنے کا ٹوٹکا لے کر آیا ہوں. آپ یقین نہیں کرو گے کہ ایسا نسخہ, میں آپ کو گارنٹی دے کر کہتا ہوں کہ آپ نے ایسا نسخہ یوٹیوب کی تاریخ پر پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا جو صرف ایک رات میں آپ کا رنگ گورا کر دے. یقین نہیں کرو گے آپ لوگ کہ ایسا نسخہ آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا, آپ ایک بار آزما کر ہی دیکھ لو. دوستو بہت ساری خواتین اور مرد چاہتے ہیں کہ ان کا رنگ گورا ہو. چونکہ آج کل گرمیاں ہیں, گرمیوں کے سیزن میں ویسے ہی انسان کو سیک لگنے سے یا دھوپ میں نہ بھی جائے تو اسکن اس کی ڈل رہتی ہے, چہرے کی ہو گئی, یا دھوپ میں زیادہ پھرتے ہیں تو چہرے کو آپ کسی بھی طریقے سے کور کر لیتے ہیں, لیکن گردن, پاؤں, ہاتھ, بازو یہ کور نہیں رہ سکتے. چونکہ ان پر سے پردہ ہٹا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ان پر دھوپ لگتی رہتی ہے اور رنگ فیڈ ہوتا رہتا ہے. سو دوستو آج آپ کے لیے ایک ایسی ٹپ لے کر آیا ہوں جو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے, لیکن اس کے لیے آپ کو دھوپ سے کائنڈلی پرہیز کرنا ہوگا. اگر آپ دھوپ میں جاتے رہے تو آپ کا رنگ جو ہے وہ پرانی حالت میں رہے گا. اس میں جو چیزیں ڈلتی ہیں نسخے میں, تمام تر گھریلو چیزیں ہیں, ہر گھر میں موجود ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اور بہت ہی آسان سی چیزیں ہیں. صرف چار چیزیں اس میں ڈلتی ہیں, میں نے لکھا ہوا ہے اس کو کیسے بنانا ہے, بتاؤں گا میں آپ کو. ویڈیو کو کائنڈلی پورا واچ کیجئے گا, اور سب سے پہلے آپ نے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے. اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے تاکہ ہماری لیٹسٹ سے لیٹسٹ ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ پائے. تو دوستو اب وقت ہو گیا ہے کہ آج میں آپ کو وہ چیزیں بتا دوں کہ اس نسخے میں یہ ایک ایسا جادوئی نسخہ ہے جو آپ کو ایک رات میں اور ایک مہینے میں کیسے گورا کر سکتا ہے. اگر آپ ایک رات میں وہ نسخہ لگائیں گے تو آپ کو ایک مہینہ پورا استعمال کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے. آپ ایک مہینہ پورا استعمال کرو اور پھر آپ دیکھو عید تک ہی, جتنے دن ابھی عید کو باقی رہ گئے ہیں, اگر آپ عید تک ہی یہ نسخہ اپلائی کرتے رہیں تو میری بہن یا میرے بھائی دونوں کے لیے یہ نسخہ بہت زبردست ہے. تو آپ کا عید سے پہلے ہی جیسے ہر کوئی آپ کو دیکھ کر سبحان اللہ کہنے پر مجبور ہوگا. آئیے چلتے ہیں ٹپ میں آپ کو بتا دیتا ہوں آج کی, اور ٹوٹلی آپ کی یہ کایا پلٹ دینے والا نسخہ ہے. سب سے پہلے جو چیز ہمارے پاس موجود ہے وہ ہے لیمن. لیمو ایک عدد لینا ہے بڑا, اگر بڑا نہیں ہے تو دو عدد چھوٹے لیمو لینے ہیں, ٹھیک ہے. بڑا لیمو ایک ہی کافی, اگر چھوٹا ہے تو پھر آپ نے دو لینے ہیں, ٹھیک ہو گیا. بادام چار سے پانچ گیریاں آپ نے لینی ہیں, چار سے پانچ دانے, ٹھیک ہے. شہد, ہنی, ایک چمچ ہنی کا لے لینا ہے. ہلدی ایک چٹکی بس. اب سب سے پہلے آپ ایک گرینڈر لیجئے, اگر آپ کے پاس گرینڈر نہیں ہے تو ہمدستہ لے لیجئے, ٹھیک ہے. ہمدستہ نہیں یعنی لنگری نہیں ہے تو گرینڈر ہی ٹھیک ہے. گرینڈر میں چار سے پانچ دانے بادام کے ڈالیے اور اس کا سفوف بنا لیجئے, ٹھیک ہے, یعنی کہ اس کا پاؤڈر بنا لیجیے, اس کو گرائنڈ کر کے کٹوری میں ڈال لیجیے. اس کے اوپر آپ ایک بڑا لیمبو بیچ میں, لیمو بیچ میں ایڈ کریے, بڑا نہیں ہے تو دو چھوٹے لیمو ہی اس کو کاٹ کر بیچ میں بغیر جو بیج ہوتے ہیں لیمو کے اس کو نکال کر آپ نے اس کا رس ٹوٹل نکال لینا ہے,
یعنی کہ ایک چمچ لیمن کا ہونا چاہیے، پورا بیچ میں نچوڑنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے. اب تیسرے نمبر پہ ایک چٹکی شہد کی ایڈ کر لیجئے، صرف ایک چٹکی بس، اور سوری ہلدی کی ایک چٹکی اور شہد ایک چمچ. فارمی شہد نہیں ہونا چاہیے، فارمی ٹھیک ہے، خالص چھوٹی مکھی کا، بڑی مکھی کا جو بھی ملتا ہے، لیکن ہو خالص شہد آپ نے لینا ہے، ٹھیک ہو گیا. اب آپ نے ان تمام چیزوں کو آپس میں مکس کر دینا ہے، یعنی کہ چمچ کے ساتھ آپ اس کو ہلائیے، یا اگر آپ کے پاس مکسر ہے تو اس کے ساتھ مکس کر لیجئے. Created with free version for non-commercial use. اس کی کوئی چیز علیحدہ علیحدہ نظر نہ ہے. جب تمام چیزیں یکجان ہو جائیں تو آپ نے اپلائی اس کو کیسے کرنا ہے بتاتا ہوں میں، غور سے سنیے گا. رات کو سونے سے پہلے آپ چہرے کو اسی طرح واش کر لیں پہلے، تاکہ چہرے پر سے آلریڈی جو مٹی موجود ہے، باہر سے اگر آپ آئیں مٹی موجود ہے تو وہ ریموو ہو جائے، ٹھیک ہے. صابن استعمال نہیں کرنا اس پروسیس میں، آفٹر بیفور دونوں جگہ پر آپ نے صابن استعمال نہیں کرنا، بس ایسے ہی آپ صابن چہرے کو پانی سے دھوئیے، ٹھنڈے پانی سے، تاکہ ایک دفعہ چہرہ کلین ہو جائے. پھر اس کے بعد آپ نے یہ جو پیسٹ آپ کے پاس ماسک تیار ہوا ہوگا، یہ آپ نے چہرے پر لگانا ہے، جسم کی جس جگہ کو بھی آپ وائٹ کرنا چاہتے ہیں، ہاتھ پاؤں، پیٹ، گردن کا پچھلا حصہ، پاؤں ہو گیا، اس کے بعد بازو ہو گئے یا شرمگاہ ہو گئی، ٹھیک ہے، جس جس جگہ کو آپ گورا کرنا چاہتے ہیں جگہ پر لگائیے. اور چہرے پر، اگر چہرے کا مثال دیتا ہوں، چہرے پر لگا کر آپ تقریباً آدھا گھنٹہ آپ ریسٹ کیجئے چہرے کو لگا کر، ہوا والی جگہ پر، یعنی کہ پنکھے کے نیچے آپ اس کو لگا کر لیٹ جائیے، اور ساری رات بھی اگر لگا رہے تو کوئی ایشو نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی آپ کو نقصان نہیں دے گا، آپ ساری رات بھی لگا رہنے دیں. اور صبح اٹھ کر آپ اسی طرح ٹھنڈے پانی سے اپنے چہرے کو دھو لیجئے، اور صابن کا استعمال ہرگز نہیں کرنا. آپ اسی طرح جب صبح اٹھیں گے تو چہرے کو ایک چھنٹا لگائیں پانی کا منہ پر، اور چہرے کو مسل مسل کر آپ وہ چیزیں جو چہرے پر مزید مواد موجود ہے اس کو رگڑ رگڑ کر اتار لیجیے. اس میں بھی ایک شفا ہے، یہ آپ کے چہرے کو مزید رونق بنا دے گا، پر رونق بنا دے گا. اور میں کہتا ہوں دوستو، ایک ہی رات میں آپ کی کایا پلٹ جانی ہے، صرف ایک بار استعمال کر کے دیکھ لیجئے. اور اگر آپ ریگولر اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ایک ماہ سے اوپر اس کو استعمال نہ کیجئے، ایک ماہ، یا آپ ایسا کر لیجئے کہ عید میں جتنے دن باقی رہ گئے ہیں تمام دن آپ یوز کریے، اور ایک پہلے دن آپ تصویر لے لیجئے، اور پھر عید کے بعد آپ یہ تصویر لیجئے گا استعمال کرنے کے بعد، ٹھیک ہے. پھر آپ کو آفٹر بیفور سمجھ لگ جائے گی کہ واقعی کوئی چیز حکیم صاحب نے بتائی ہے واقعی افیکٹو ہے، اور آپ کو یقین کریں آپ کی بالکل کایا پلٹ جائے گی، 110% آپ کو خود یقین نہیں آئے گا. دوستو آپ نے اس ٹپ کو آگے بھی پھیلانا ہے جتنا ہو سکے، آپ کی وجہ سے اگر کسی کا بھلا ہو جائے تو لوگ آپ کو ہی دعائیں دیں گے. آپ نے ویڈیو کو آگے بھی شیئر کرنا ہے جتنا ہو سکے. تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی دیجئے گا، جو کچھ پوچھنا ہے کمنٹ باکس میں پوچھئے، پرسنلی اگر کچھ پوچھنا ہے تو فیس بک پر پوچھ لیجئے. اور یاد رہے میرا صرف اور صرف ایک ہی پیج ہے، دیسی ایل ٹی وی کے نام سے آفیشیل ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی آئی ڈی نہیں ہے، کوئی بھی پیج نہیں ہے میرا، ٹھیک ہے. اگر آپ کو کوئی آئی ڈی سے، دیسی ایل ٹی وی آئی ڈی سے اگر کوئی ریکویسٹ موصول ہوتی ہے تو آپ اس کو ہرگز ایکسیپٹ نہ کریں، اگر وہ آپ کو نمبر دیتا ہے تو آپ اس کو ہرگز ایکسیپٹ نہ کریں، ٹھیک ہے. نمبر میں نے ابھی تک کوئی نہیں ایشو کیا، کائنڈلی دھوکے بازوں سے دور رہیے گا، ٹھیک ہے، وہ آپ کو ورگلا سکتے ہیں، آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں. تو دوستوں ملتے ہیں اگلی ایک ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیسی ایل ٹی وی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے.
اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ